کیا ہے، اس میں کثیر تعداد میں آپ لوگوں کی شرکت کا مشکور ہوں میں، اور میری تمام ٹیم کی طرف سے آپ کو خوش آمدید اور شکریہ. اور اس کے بعد میں معذرت مانگتی ہوں آپ لوگوں سے، بھائیوں سے، کہ یہاں تھوڑی ڈسٹربینس ہو گئی، بیٹھنے کا اس طرح سے ارینج نہیں ہو سکا، اس کے لیے معذرت خواہیں. آپ دوستوں سے، آپ دوستوں کی نظر میں ایک شیر کرتا ہوں، آپ کے پاس شیر کشمیر کا بول کر کے لیے ترانہ شاہ عرفان میں، اس لیے کہ یہاں ایک طویل رسک موجود ہے جس سے اسٹیج پر آ کر بات چیت کرنی ہے. تو میں یہ چاہوں گا کہ ہماری بستی سے آئے ہوئے ہمارے معزز مہمان یہاں صاحب گفتگو ہوں، ان کی گفتگو سے لطف اندوز ہوا جائے. تو سب دوستوں سے یہی گزارش کروں گا کہ مختصر اپنے خیالات کا اظہار کریں. میرے خدا مجھے لاکھوں پہچان کر دے دے، میرے خدا مجھے لاکھوں میں چانٹ کر دے دے، وہ چند لوگ جو کانٹوں کے ساتھ چلتے ہوں. قبول مولا